बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 21 जनवरी और पाकिस्तान में मंगल की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रखते हैं, जहां पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक और पाकिस्तान के टॉप मिलिट्री जनरल्स ने नई पेशबंदी की है, बल्कि मोर्चाबंदी की है। जी हां, वहां पर 2 नए जजेस अपॉइंट किए गए और फिर उन 2 में से एक जज को फौरी तौर पर जस्टिस आमिर फारूक के बेंच में शामिल किया गया। यह खबर तो हम आपको दे चुके हैं। और मकसद इसका क्या है कि जब इमरान खान साहब की अपील आए तो यही बेंच सुने, कोई और बेंच इसको ना सुने। ऐसा क्यों किया गया, पहले तो आपको ये बताते हैं, और अब इसका तदारक क्या मौजूद है वो यहाँ से भी बताएंगे, और डायरेक्टली भी पार्टी के जो वकला हैं उनके सामने एक गुजारिश रखेंगे कि अब इस पेशबंदी को कैसे शिकस्त दी जा सकती है। किस्सा कुछ इस तरह से है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तकरीबन 8 जजेस हैं, जिनमें से 6 जजेस जो हैं वो तो खुलकर ये ख़त लिख चुके और बता चुके कि किस तरीके से पाकिस्तान की जो प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी ISI है और दूसरी एजेंसीज किस तरीके से उनको, उनके अहले खाना को, वो भले बेडरूम्स के अंदर कैमरे लगाना हो या बाकी तमाम अगवा करना, तशद्दुद करना, धमकियां देना, उन तमाम कार्रवाइयों के बाद ये 6 जजेस बता चुके हैं कि उनसे ज़बरदस्ती फ़ैसले लेने की कोशिश की जाती रही है। ये तो खड़े हो गए, अब उनको तो ब्लैकमेल नहीं किया जा सकता उस तरीके से, या मर्ज़ी के फ़ैसले नहीं लिए जा सकते क्योंकि उन्होंने खड़े होने का फ़ैसला किया। उसके बाद जो 7वें जज हैं वो जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब हैं। वो भी काफ़ी इंडिपेंडेंट हैं। कभी कभार शायद आपको कुछ ऐसा फ़ैसला लगे जिसमें किसी मसलहत का काम ले लें, लेकिन अमूमी तौर पर वो भी इंडिपेंडेंट ही फ़ैसले करते आ रहे हैं। तो पीछे रह गए जस्टिस आमिर फारूक अकेले। अब ऐसी अपीलें कानून के मुताबिक, जैसे 14 साल की सज़ा जो है वो अकेला जज नहीं सुनेगा, उसमें ज़रूरत होगी कि 2 जजेस डिविजनल बेंच में सुने। तो जस्टिस आमिर फारूक के साथ कोई और ऐसा नगीना, कोई और ऐसा हीरा था नहीं जिसको बिठाकर टॉप मिलिट्री जनरल्स जो हैं वो अपनी मर्जी का फैसला कर सकें या करवा सकें। अब आपको पता है कि इमरान खान किसी अदालत की कैद में तो है नहीं, किसी कानून की कैद में तो है नहीं, किसी 190 मिलियन अल-कादर ट्रस्ट, तोशाखाना 1, तोशाखाना 2, इद्दत निकाह, साइफर, ये तो सब नाम है। असल बात तो ये है कि वो पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की कैद में है, और वो उनको तब तक कैद में रखना चाहते हैं जब तक उनका दिल है, और पूरे का पूरा सिस्टम उसी तरीके से डिज़ाइन किया हुआ है। अब नए 2 जजेस को फौरी तौर पर चट मंगनी पट ब्याह की सूरत में उन्हें अपॉइंट किया गया। एक तो नए हैं जस्टिस मिन्हास और दूसरे हैं जस्टिस आज़म खान। उनमें से जस्टिस मिन्हास को अब लगा दिया गया है डिविजनल बेंच में आमिर फारूक साहब के साथ, ताकि जो मर्जी के फैसले वो लेना चाहें वो वहाँ से दिलवा दें। अब ये तो हो गई उनकी प्लानिंग। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला क्या कर सकते हैं? हमने बहुत सारे जो मोतबर वकला हैं पाकिस्तान के, उनसे बातचीत की, और जो बहुत ही सीनियर वकला है उन्होंने ये मशवरा दिया कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ये अपील दायर करें सज़ा के ख़िलाफ़, जो 14 साल और 7 साल वाली सज़ा है, तो उसके साथ एक एप्लीकेशन भी फ़ाइल कर दें उसी वक्त, और उस एप्लीकेशन में जस्टिस आमिर फारूक साहब को ये कहा जाए कि आपके बारे में चेयरमैन इमरान खान बारहा बता चुके हैं कि आप बाइस्ड हैं, इसलिए आप उनका मुकदमा मत सुनें। अगर आप सुनेंगे तो हम आपसे मुकदमा नहीं सुनवाना चाहते। और जो हाल ही में आपने 2 जजेस लगाए हैं, जिस तरीके से उनको लगाया गया है और जो सारा प्रोसेस है, ये 26वीं आईनी तरमीम, ये सब कुछ इमरान खान के ख़िलाफ़, तो हमें उन पर भी एतमाद नहीं है। बाकी हाई कोर्ट के तमाम जजेस मौजूद हैं, बेशक पूरी कोर्ट बैठ जाए या तो फुल कोर्ट बिठा दें फिर इमरान खान की अपीलों पर, या बाकी किसी भी जज के सामने लगा दें, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम सिर्फ ये जो 2 जजेस और आप 3 लोगों के सामने अपने मुकदमात जो हैं वो नहीं सुनवाना चाहते। जाहिर है अब जवाब ये होगा कि आमिर फारूक साहब ने कौन सा पहले ये माना है जो अब मानेंगे। तो कम अज़ कम जब वो इस एप्लीकेशन को जो अपील के साथ दी जाएगी उसको टर्न डाउन करेंगे, तो आप सिर्फ इस एक एप्लीकेशन के ऊपर भी आप ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जा सकेंगे। अब वहाँ पर भी या तो फिर जस्टिस अफरीदी को खुल के, जैसे आजकल वो इस्टेब्लिशमेंट की गेम खेल रहे हैं, वो खेलनी पड़ेगी, और अगर वहाँ पर मोतबर और इंडिपेंडेंट जजेस के सामने ये पटिशन आ गई तो दूध का दूध पानी का पानी वहाँ सुप्रीम कोर्ट में हो जाएगा। इसलिए ये बहुत ही
केयरफुली ट्रेड करने की ज़रूरत है यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की टीम तो वैसे बहुत ही मोतबर है और बहुत ही बेहतरीन काम कर रहे हैं, उनकी भी सताइश करनी चाहिए। जिस तरह के हालात हैं उनमें बेशक सलमान अकरम राजा हों या सलमान सफदर हों या दूसरे तमाम जो वकला हैं जो केसेस लड़ रहे हैं, जिस बेहतरीन तरीके से वो चेयरमैन इमरान खान के केसेस को या बाकी पार्टी से रिलेटेड केसेस को इन बदतरीन हालात के अंदर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो कमेंडेबल है। उनको हम ये मशवरा जो हमें वकला से मिला वो उनके सामने ज़रूर रखेंगे। अच्छा जी, अगली खबर आपके सामने वाशिंगटन डीसी से रखते हैं। पहला दिन था सदर ट्रंप का हल्फ बर्दारी और उसमें किए गए ऐलानात के बारे में तो मैंने आपको बता दिया था। अब सदर ट्रंप ने सदारती फरमान जारी किए हैं, उन्होंने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स साइन किए हैं। उन्होंने कहा था कि पहले दिन में ऑफिस में आके दर्जनों, कुछ लोगों ने तो कहा था कि शायद 100 के करीब वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर साइन करेंगे, और वही हुआ। उन्होंने दर्जनों की तादाद में, ऐसे लगा किसी मशीन में से एग्जीक्यूटिव ऑर्डर निकल रहे हैं। लेकिन जो उनका सबसे पावरफुल और जिसने पूरे सिस्टम को हिला दिया और चौधरी निज़ामुद्दीन को घुटनों पे गिरा दिया, मैं अमरीकी निज़ामुद्दीन की बात कर रहा हूँ, वो उनका एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है जिसपे उन्होंने एक दस्तखत के साथ 1500 से ज़्यादा ऐसे लोगों की सज़ाएं फौरी तौर पर माफ़ कर दी और उन्हें फौरी तौर पर जेलों से रिहा करने का हुक्म दिया, जिनको अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट ने सदर ट्रंप के हामी होने या उनके हक में निकलने या जो पार्लियामेंट पर हमला, अमरीकी पार्लियामेंट मीन कांग्रेस बिल्डिंग पर, कैपिटल हिल पर जो राइट्स हुए थे जिसमें घुस आए थे सदर ट्रंप के जो फॉलोअर्स थे, जब 2020 के अंदर इलेक्शन के रिजल्ट्स आए थे जिनको सदर ट्रंप ने नहीं माना था और कहा था कि धांधली हुई है। उस वक्त जो उनके वोटर सपोर्टर्स थे उन्होंने कांग्रेस की बिल्डिंग के अंदर घुस आए थे और वहाँ से कांग्रेसमैन और दूसरे लोगों ने भागकर अपनी जान बचाई थी और उन राइट्स को जमहूरियत पर अटैक कहा गया था। उन राइट्स के अंदर 1500 लोगों को जेल की सज़ाएं दी गई थी, उनमें से बहुत सारे लोगों को तो बहुत लंबी सज़ाएं दी गई थी और उन्हें बगावत, गद्दारी और इस तरह के अलकाबात से भी नवाजा गया था। और अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट ने इसके साथ साथ गालिबन 46 के करीब मुकदमे सदर ट्रंप पर भी बनाए थे और इस चीज़ का इत्मीनान कर लिया था कि अब सदर ट्रंप कभी भी जीत कर दोबारा शायद प्रेसिडेंट नहीं बन सकेंगे। और ये जो उनके वोटर सपोर्टर थे, जिसकी मैं इस तफसील में नहीं जा रहा कि उन्होंने दुरुस्त किया या गलत किया, लेकिन जिन्होंने ट्रंप के साथ खड़े होकर उस टाइम उस बिल्डिंग में घुसे थे, उनको फिर ऐसी सज़ाएं दी कि उनको मिसाल बनाकर रख दिया और लंबी सज़ाएं दे के उनको जेल में डाल दिया। अब सदर ट्रंप ने जैसे ही ऑफिस संभाला तो जो चंद पहले उन्होंने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स किए वो उन्होंने उन 1500 लोगों को बिल्कुल आम माफ़ी का उनके लिए ऐलान किया, मीन उन्हें क्लीन चिट दी और उनको सदारती माफ़ी देकर उन्हें फौरी तौर पर जेलों से रिहा करने का हुक्म दिया। अब पाकिस्तान में तो आपको पता है रोबकारें फंस जाती हैं। रोबकार वो कागज़ होता है जब जज आपकी ज़मानत मंजूर करता है या रिहाई का हुक्म देता है तो फिर अदालती अमला एक गंदे से कागज़ पर, वो मैं गंदा इसलिए कह रहा हूँ कि वो एक बड़ा ही रद्दी सा कागज़ होता है, उसके ऊपर हाथ से लिख के एक रोबकार जारी करता है। अभी तक वो पुराना ही सिस्टम चल रहा है और उस रोबकार को, उस कागज़ को जेल खानाजात का जो डिपार्टमेंट है, मीन जेल होती है, उसके पास लेके जाया जाता है और वो फिर उस रोबकार को दर्ज करते हैं उस अदालती फरमान को और आपको रिहा करते हैं। तो वहाँ तो कई दिन रोबकारें ही फंसी रहती हैं और उससे पहले अगली अदालतों में अपील करके उस बंदे को जेल में ही रख लिया जाता है कई दफ़ा। लेकिन बहरहाल यहाँ पर मुख्तसर बात यह है कि अमेरिका में इस पर फौरी इम्प्लीमेंटेशन होती है और कहा जा रहा है कि कल मंगल वाले दिन, जो अमेरिका में कल होगा, आपका आज मंगल हो चुका, वहाँ पर इन लोगों को फौरी तौर पर रिहा कर दिया जाएगा और इनमें से ज़्यादातर लोग जेलों में से बाहर आना शुरू कर देंगे। अच्छा, अब इस चीज़ की इम्पोर्टेंस आपके लिए क्या है? इस चीज़ की इम्पोर्टेंस आपके लिए ये है कि यही वो 6 जनवरी के मामलात थे जिनके बारे में ये कहा जाता था कि ये 9 मई जो पाकिस्तान में हुआ था, उन्हें ये जो राइट्स हुए थे 6 जनवरी को, जिनके बारे में ये कहा जाता था कि ये पाकिस्तान में जो चौधरी निज़ामुद्दीन और उनके टाउट से, वो हमेशा ये हवाला देते थे कि देखिए वो अमेरिका में भी सदर ट्रंप के हामी जब कांग्रेस में आ घुसे थे तो उनके साथ फिर क्या किया गया था और उनको भी सज़ाएं दी गई थी। तो 9 मई को जस्टिफाई करने के लिए, हालांकि अमेरिका में वहाँ की सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने बिल्कुल भी 25 लोगों को उस दिन गोलियां मार के कत्ल नहीं किया था, लेकिन 9 मई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 25 लोगों को शहीद किया गया। और जो कुछ सब कुछ हुआ वो आपके सामने है, मिलिट्री कोर्ट्स बनी और क्या कुछ हुआ। लेकिन आज अमेरिका ने
اور صدر ٹرمپ نے اس معاملے کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا اور ان 1500 لوگوں کو صدر ٹرمپ نے صدارتی فرمان دے کر فوری طور پر جیلوں سے رہا کرنے کا حکم دیا ہے۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جو ٹاؤٹس پاکستان میں اس سارے عمل کو جسٹیفائی کرتے تھے اب وہ کیا کریں گے، اب وہ 9 مئی کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کہاں سے بیانیہ لائیں گے، کیونکہ اکثر کانگریس کے ان رائٹس کا اور جو ان کو سزائیں ملی اس کا حوالہ دیا جاتا تھا یا اس کے پیچھے چھپا جاتا تھا۔ دوسرا بڑا اقدام انہوں نے جو کیا ہے وہ انہوں نے امیگریشن کے اوپر ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن کا آرڈر انہوں نے کیا ہے۔ ایک تو جو میکسیکو کا بارڈر ہے وہاں پر بہت سارے لوگ آتے تھے اور ایک ایپ بنی ہوئی تھی جس کے اوپر وہ اپنی رجسٹریشن کرواتے تھے، اسائلم سیک کرنا یا سیاسی پناہ یا کوئی بھی چیز لینے کے لیے اس کے اوپر وہ اپنی اپلیکیشن دیتے تھے اور پھر ان کا نمبر لگتا تھا اور انہیں جج کے سامنے اپیئر کروایا جاتا تھا۔ ٹرمپ نے آتے ہی وہ اپلیکیشن ہی اڑا دی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ 2,75,000 لوگ لائن میں تھے ان اپلیکیشنز کی اور ان سب کو انہوں نے یک جنبش قلم وہ تمام کا رائٹ جو ہے وہ ختم کر دیا۔ ان کے اب انٹرویوز نہیں ہوں گے اور ان کو امریکہ کے اندر رسائی نہیں دی جائے گی۔ اسی طرح سے جو افغان وار ختم ہونے کے بعد وہاں سے بہت ساری فیملیز کو امریکہ میں پولیٹیکل اسائلم یا امریکہ کے اندر ان کو ویزاز یا گرین کارڈز دیے جا رہے تھے، اس کے اوپر بھی انہوں نے ایک فوری ایمرجنسی آرڈر جاری کیا۔ کہا جا رہا ہے کہ 1600 کے قریب جو فیملیز تھیں افغان جو امریکہ کی طرف رواں دواں تھیں جہازوں کے اندر، ان کو بھی واپس بھیج دیا گیا ہے۔ ان کو بھی اب لینڈ کرنے کی، امریکہ کے اندر داخلے کی اجازت نہیں ہوگی، وہ بھی واپس افغانستان بھیج دی جائیں گی۔ یہ بہت ہی میجر کچھ ڈیسیجنز ہیں، اور بھی انہوں نے بہت سارے ڈیسیجنز کیے ہیں جیسے کہ جینڈر کے بارے میں، انرجی، انوائرمنٹ، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ٹک ٹاک، اس کو بھی انہوں نے کھول دیا ہے۔ تو اور بھی بہت سارے فیصلے ہوئے ہیں، لیکن یہ 2 میجر فیصلے تھے جو آپ کے سامنے رکھنے ضروری تھے۔ اچھا جی، اگلی خبر، شہباز شریف صاحب نے ٹویٹر کے اوپر صدر ٹرمپ کو مبارکباد دی اور اسی ٹویٹر پر جس کو پاکستان کے اندر بلاک کیا ہوا ہے، ظاہر ہے انہوں نے ایک مولانا صاحب آئے تھے، آپ کو یاد ہوگا، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ٹویٹر استعمال کرنا اور وی پی این اسپیشلی استعمال کرنا حرام ہے، تو حرام کام یا حرامی کام جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو آج یہ والا حرام کام یا حرامی کام جو ہے وہ محترم شہباز شریف صاحب نے پھر سر انجام دیا اور وی پی این لگا کر ٹویٹر سے انہوں نے مبارکباد دی پریزیڈنٹ ٹرمپ کو امریکی صدر منتخب ہونے پر، حلف لینے پر۔ اس کے نیچے ان کے اوپر ٹویٹر کی جو کمیونٹی ہے انہوں نے ایک نوٹ سلام کیا اور وہ جو سلیپ کیا نوٹ اس پر واضح لکھا ہوا ہے کہ اس ملک کے اندر ٹویٹر جو ہے وہ بین ہے اور یہ جو پرائم منسٹر ہیں سو کالڈ، یہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں یہ وی پی این لگا کر جعلی طریقے سے اس ٹویٹر کو جو ہے ایکسیس کر رہے ہیں۔ بہرحال ان کے ساتھ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں، اوپر سے کوشش نہیں کرتے۔ اگر انہوں نے، میں نے پہلے بھی کہا کہ جب ٹویٹر کو بین کیا ہوا ہے تو پھر آپ ٹویٹر کیوں استعمال کرتے ہیں؟ کچھ تو عقل یا کچھ تو دماغ استعمال کر لیں۔ آپ فیس بک کے اوپر اپنا ایک پیج بنا لیں اور اس کے اوپر یہ معلومات دے دیں، انسٹاگرام پر دے لیں۔ اچھا یہ نہیں کرنا، آپ ایک پریس ریلیز جاری کر دیں پوری دنیا کو، میڈیا کو پورے کو پریس ریلیز جاری کر دیں۔ اچھا آپ کوئی باہر اپنی کوئی اور چیز کر لیں، کوئی آپ کسی خود ٹویٹ نہ کریں، کسی بڑی معتبر ایجنسی سے ٹویٹ کروا لیں، ملک سے باہر جو کوئی نیوز آؤٹ لیٹ ہے اس سے ٹویٹ کروا لیں، کوئی اور طریقہ نکالیں۔ جب آپ نے خود ہی ایک سروس کو بین کیا ہوا ہے تو آپ خود اسے کیسے استعمال کر سکتے ہیں؟ اس سے بڑا جوک اور کوئی ہے نہیں جو یہ کر رہے ہیں۔ دوسری طرف عمران خان صاحب نے جیل سے ایک اپنا پیغام بھیجا ہے جسے بعد میں ان کے ٹویٹر ہینڈل سے بھی شیئر کیا گیا ہے، جس میں انہوں نے ایک تو اپنے ساتھیوں کی ستائش کی ہے، جیسے کہ شہزاد اکبر، ان کے بھائی کو اغوا کیا گیا لیکن انہوں نے القادر ٹرسٹ کیس میں ان کے خلاف گواہی نہیں دی۔ زلفی بخاری کے اوپر بھی پریشر تھا، انہوں نے بھی نہیں دی۔ پھر انہوں نے اپنی زوجہ کے بارے میں، بشرا بی بی کے بارے میں کہا کہ وہ میری یہ سمجھتے ہیں کہ وہ میری کمزوری ہیں، اسی لیے انہوں نے ان کو پہلے بھی جیل میں رکھا ہے اور ابھی بھی انہوں نے انہیں ناحق سزا دی ہے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ میری کمزوری ہیں۔ میری بیوی میری کمزوری نہیں ہے، وہ میری طاقت ہے۔ اس نے پہلے بھی میرے ساتھ کھڑے ہو کے جیل کاٹی ہے، وہ ابھی بھی کاٹیں گے۔ اور واضح طور پر وہ کہتے ہیں کہ کسی صورت بھی وہ گیو اپ نہیں کریں گے، کسی صورت بھی وہ ڈیل نہیں کریں گے، وہ اس کو برداشت کریں گے جو کچھ بھی ہو رہا ہے اور اس سزا کو کاٹیں گے، لیکن وہ کسی صورت کمپرومائز نہیں کریں گے اپنے آنر پر اور اپنے پرنسپلز کے اوپر۔ اچھا جی، ایک کتاب لکھی ہے سابق جو پاکستان کے اندر کرکٹ بورڈ کے سابق چیئرمین تھے ڈاکٹر نسیم اشرف،
اور وہ پرویز مشرف مرحوم کی جو کیبنٹ تھی، کچن کیبنٹ تھی، اس میں وہ شامل تھے، قریبی تھے ان کے. انہوں نے ایک قصہ اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب نواز شریف صاحب پکڑے ہوئے تھے تو بل کلنٹن پاکستان آئے تو انہوں نے اپنے اس دورے کے دوران باتھ روم کے اندر پاکستان کے چیف جسٹس کے ساتھ ملاقات کی، کیونکہ وہ نواز شریف کو بچانا چاہتے تھے. جو بھی انہوں نے چیف جسٹس، غالباً جسٹس ریٹائرڈ ارشاد حسن خان اس ٹائم چیف جسٹس تھے، ان کے بارے میں غالباً اپنی کتاب میں نسیم اشرف لکھتے ہیں، پریوی ہیں وہ اس سارے واقعے کے کہ کس طریقے سے باتھ روم کے اندر پریزیڈنٹ کلنٹن نے ان کو بلا کر کہا. اب یہ نہیں پتا کہ باتھ روم میں کیوں ملاقات کی، کہیں اور کیوں نہیں کی، شاید ان کو ہوگا کہ کوئی ریکارڈنگ ہو جائے باہر یا کوئی اور. ان کو نہیں پتا کہ ہمارے ہاں تو باتھ روم میں کیمرے لگانا سب سے زیادہ اہم جگہ سمجھی جاتی ہے، تو شاید وہ کہیں پر ریکارڈڈ بھی ہو. لیکن ہم عمومی طور پر نمبر 1 جو ہیں وہ اپنے لوگوں کے لیے ہیں. صدر کلنٹن کے لیے ہم میرا خیال نمبر 1 نہیں ہوں گے، اور ہم سے وہ چیز تب ریکارڈ نہیں کی گئی ہوگی. ورنہ اگر کی ہوتی تو چودھری کبھی نہ کبھی بے شک بیچ میں سے کلنٹن صاحب کو سائڈ پہ بھی کرتا، اس ویڈیو کو کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی طرح سے جاری کرتا، یا پھر شاید چودھری صاحب کے پاس ہو لیکن چودھری صاحب کو پتا ہو کہ ان کا ٹوٹا جاری کیا تو وہ پتہ نہیں پھر چودھری کے اپنے کون کون سے ٹوٹے جاری نہ کر دیں، پرانے سارے چودھریوں کے جو واشنگٹن میں جا کے باتیں کرتے رہیں. اس لیے شاید پھر وہ ویڈیو اگر ہو بھی تو اس سے اجتناب کیا گیا، کیونکہ میرا نہیں خیال کہ کوئی باتھ روم ہوگا سرکاری ارینا میں. اگر تو وہ امریکی ایمبیسی کے اندر یہ ملاقات تھی تو پھر تو نہیں کہا جا سکتا. باقی تو جتنے بھی سرکاری علاقوں کے اندر باتھ روم ہوں گے ان کو تو ہم نے بالکل ہمہ وقت محفوظ بنایا ہوگا، اور ہر وقت آہنی آنکھ کے ساتھ ہم ان کی بالکل مکمل طور پر نگرانی کرتے ہوں گے کہ وہاں چڑیا بھی پر نہ مار سکے، اور ان باتھ روموں میں ہونے والی ایک ایک حرکت کے اوپر ہماری جو ہے وہ عسکری قسم کی نظر ہوگی. تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ وہ ویڈیو بچی ہوگی، لیکن دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اچھا جی، اگلی خبر جو آپ کے سامنے، وہ مریم نواز شریف صاحبہ گئی ہیں لیا میں، اور وہاں انہیں سچی محبت ملی ہے. باجی بہت دیر سے سچی محبت، سیاسی طور پر میں بات کر رہا ہوں، دوبارہ عورت کارڈ نہ نکال لیجیے گا مہربانی کر کے، میری وہ بہن ہے، بڑا احترام کرتا ہوں انہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ سیاسی طور پر سچی محبت ڈھونڈ رہی تھیں، فرسٹریٹڈ تھیں، ڈیسپریٹ تھیں، انہیں سیاسی طور پر سچی محبت میسر نہیں تھی، اس لیے کبھی اس کو جپھی ڈالتی ہیں کبھی اس کو جپھی ڈالتی ہیں. آخر کار انہیں لیا میں جا کر سچی محبت میسر آئی ہے. کیا کہتی ہیں سنیے. آپ نے اتنا پیار دیا مجھے، آپ کی طرف سے مجھے جو رسپانس ملا، آپ کو پتہ ہے مخالفین، میں روز ٹی وی دیکھتی ہوں تو مخالفین یہ کہنے پہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ یہ کیا ہو گیا ہے، وہ یہ اور وہ کوئی وجہ تلاش کر رہے ہیں کہ وہ کیا کہیں کہ یہ ان کے سامنے. آنیسٹلی اٹ از ناٹ لیس دین اے میریکل. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ اس محبت کو جو آپ نے میرے ساتھ قائم کر لی اور جو میری آپ کے ساتھ ہو گئی ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی وہ اس کا کیا نام دیں. تو کل میں ٹی وی دیکھ رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ تو سارا کوریوگرافڈ ہوتا ہے، سارا سٹیجڈ ہوتا ہے، یہ سارا ڈرامہ ہے، چند بچوں کو اکٹھا کیا ہوتا ہے، ان کو سکھایا ہوتا ہے، وہ آ کے یہ کر جاتے ہیں. تو میں یہ سمجھ رہی تھی کہ ان بیچاروں کا قصور نہیں ہے، انہوں نے جھوٹ میں آنکھ کھولی، جھوٹ میں پلے بڑے، جھوٹ میں اس دنیا سے چلے جائیں گے. ان کو پتہ ہی نہیں ہے سچی محبتیں کیا ہوتی ہیں. آپ نے سن لیا. اب آپ میں سے بہت سارے دیکھنے والے یہ تنقید کرتے ہیں کہ گیل صاحب آپ ان کو کیوں شامل کرتے ہیں ولاگ میں، آپ ان کی پبلسٹی کر رہے ہیں، آپ ان کو بڑھا چڑھا کر. نہیں، ایسا نہیں ہے. اگر میں ان کو بار بار آپ کو نہیں دکھاؤں گا تو آپ کو وہ شہزاد اکبر صاحب کی سٹیٹمنٹ یاد نہیں آئے گی جس میں انہوں نے آپ کو، شہزاد اکبر صاحب نے یہ کلیم کیا تھا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سمجھتے ہیں کہ یہ تقریر بہت اچھا کرتی ہیں اور یہ اپنے آپ کو کیری بہت اچھا کرتی ہیں. تو پھر میں آپ کو صرف یاد کرواتا ہوں کہ جنرل صاحب نے یہ تحفہ ہمیں دیا ہے. کاش یہ تحفہ وہ ہندوستان یا کسی اور ملک کے کسی صوبے کو دے دیتے تو چلے ہم کم از کم ہنس تو سکتے. آج ہم ان پر ہنسیں تو ایسا ہی لگتا ہے خود پر ہنس رہے ہیں. ایک 12.5-14 کروڑ کے صوبے کے ساتھ کیا مذاق کیا گیا ہے یہ اب جنرل صاحب بھی بتا سکتے ہیں جنہوں نے انہیں مسلط کیا ہے، ہم تو بتا نہیں سکتے. اگلی خبر خواجہ محمد آصف صاحب کا بیان ہے جی. انہوں نے کہا ہے کہ تحریک انصاف کا بنیادی مقصد اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطہ قائم کرنا تھا جو ہو گیا ہے، اور اب معاملات جو ہیں وہ آگے چل پڑے ہیں. یہ خواجہ آصف کہہ رہے ہیں. اب مجھے نہیں پتا اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، کیونکہ رابطہ تحریک انصاف کا جو ہے وہ تو سب کے سامنے ہی ہے جتنا ہے اور جتنا نہیں. اور خان صاحب نے تو جو ملاقات ہوئی آرمی چیف کے ساتھ وہ بھی نہیں چھپائی، وہ بھی ببانگ دہل آپ کے سامنے رکھ دی. آخری خبر آپ کے سامنے رکھیں گے اور وہ ہے
جرنیلوں اور ججز نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا. جب تک انہیں کٹہرے میں کھڑا نہیں کیا جاتا یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. خیبر پختونخوا کے وزیر قانون آفتاب عالم نے یہ بیان دیا ہے. ظاہر ہے سب سے بڑا مسئلہ ہمارا ہے یہ، لوگ کبھی سیاستدانوں کے پیچھے چڑھ جاتے ہیں، کبھی ججز کے. میں تو کہتا ہوں کہ سب سے بڑا مسئلہ ہمارے جرنلز کا ہی ہے، کیونکہ پاور اصل ان کے پاس ہے. جہاں پاور ہے اصل وہیں پر رسپانسبلٹی ہے. تو اگر وہاں پر ایک درستگی آئے گی اور آئین کی رسپیکٹ وہاں سے کرنی شروع کی جائے گی تو تبھی معاملات جو ہیں وہ آگے چلیں گے. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.